جی السلام علیکم، کیا حال ہے سب بھائیوں کے؟ ٹھیک ہے جی، میں عمران بادل گرانی پی جی این گروپ سے، اور آج ماشاءاللہ شہر فرید چشتیہ میں کل سے پوائنٹ اڑایا گیا تھا، تو جس میں ماشاءاللہ استاد سید سلمان شاہ گیلانی صاحب نے، استاد رمضان، ملک اسلم صاحب، شہادت خان لکھویرا صاحب، سلطان خان لکھویرا، حسنین اور استاد سرور رفیق، استاد رفیق ماشاءاللہ، اور جی میں عمران بادل، ماشاءاللہ ہم نے پہلا پوائنٹ ون کر لیا ہے 12:03 پہ، ٹھیک ہے، شہر فرید میں دوسر میں، دوسرے دن 12:03 میں ابھی بچہ ہمارا ماشاءاللہ یہ اوپر آ رہا ہے، تو سبھی دوستوں کو بہت بہت مبارک ہو، استاد سید سلمان شاہ گیلانی صاحب بہت زبردست کل بچے اڑائے ہیں، کل یہ صبح 7:30 اڑائے تھے اور ماشاءاللہ یہ شام کو مغرب کے ساتھ بٹھانے تھے، مغرب کی یعنی سمجھے کہ آپ 6:56 پہ ڈھانگیاں کھڑی ہوئی ہیں، اور یہ ابھی آپ کو بچہ نظر آ رہا ہوگا، 6:56 پہ ماشاءاللہ دونوں برابر ہوئے ہیں، جس میں 5 کبوتر موڑ میں آئے تھے، ٹھیک ہے جی، تو 5 کبوتروں میں سے 1 کبوتر جو مظہر خان لکھویرے صاحب کا کبوتر تھا وہ صبح نہیں اڑا کیونکہ وہ اڑنے کے قابل نہیں تھا، اور 4 کبوتر اڑے تھے، ٹھیک ہے نا، جس میں ماشاءاللہ غلام قادر خان لکھویرا اور شہادت خان لکھویرا ود سلطان خان لکھویرا صاحب نے موڑ میں یہ پوائنٹ ون کر لیا ہے، اور سبھی بھائیوں کو بہت بہت مبارک ہو، سید فخر امام بھائی ہمارے ساتھ آن لائن ہیں، باقی بھی جتنے بھائی ہیں سب کو بہت بہت مبارک ہو، استاد سلمان شاہ گیلانی صاحب گریٹ استاد ماشاءاللہ، یہ بچہ جی واپسی کر رہا ہے موڑ میں، ابھی جال شال کھول لیے ہیں اور بچے کو کوئی پرواہ نہیں ہے ماشاءاللہ، واپسی کر رہا ہے، زبردست اڑان کر رہا ہے، اور اس بچے کا نام میں نے ضدی رکھا ہوا ہے جی، ضدی بچہ ماشاءاللہ، ہاں بچہ انشاءاللہ شام کر رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، جتنا مرضی اڑا لیں، تو گرمی بہت ہے بھائی جان، اوپر سے میرا روزہ بھی ہے، دعا کیجیے گا، بہت بہت مبارک ہو جناب ہمارے محترم بھائی شہادت خان لکھویرا صاحب اور سلطان خان لکھویرا صاحب، جنہوں نے شہر فرید میں پہلا پوائنٹ ون کر لیا ہے ماشاءاللہ، اور الحمدللہ ہمارا جو ٹارگیٹ ہے انشاءاللہ ہم نیکسٹ 6 پوائنٹ بھی ہے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا، بہت بہت مبارک استاد رمضان کو بھی بہت بہت مبارک ہو ماشاء اللہ، گڈ پرفارمنس، بہت اچھے کبوتروں کے پھڑکے دے رہے ہیں، بہت اچھی تیاری کر رہے ہیں رمضان کے لیے لانا، اور یہ ہے جو استاد رمضان صاحب ماشاء اللہ، تو مبارک ہو خالد مغزی بھائی، تھینک یو بھائی جان، اور سردار وقاص اسلم وٹو صاحب، تھینک یو بردر، رانا شانی کیا حال ہیں، ارشد استاد جی، سبھی بھائیوں کو گیلانی پی جی این گروپ کے تمام ممبران کو بہت بہت مبارک ہو، زبردست قسم کی جیت ہے ماشاءاللہ، بچہ ہمارا 0 چلا گیا ہے، بارہ بج کر 3 منٹ پہ جیت گیا تھا، ابھی 12:33 ہو گیا ماشاءاللہ، بچہ اوپر 0 میں چلا گیا ہے، 0 کلی کا بچہ ہے، کالا سیدھا بچہ ہے، اور مزے کی بات یہ بچہ میں نے خود اپنی فرمائش پہ چھوڑا ہے اور الحمدللہ جیتا ہے، اور تجربہ ہوتا ہے، یہ بچہ پہلے چھڑوایا، حالانکہ اس کو نمبر نہیں تھا، 0 پلی کا بچہ ہے، زبردست پرواز کیا ماشاءاللہ، شیروں کو بچے شیر ہی ہوتے ہیں، اور تو جڑا ہے خیر ہے اس دی اے اپا دے دے انہاں نوں اوکے بردر، جب بچہ بیٹھے گا تو وہ انشاءاللہ ہم پوسٹ بنوائیں گے، اس پہ لکھ دیں گے کتنے بجے بیٹھا ہے، سید عمر گیلانی، تھینک یو بردر، استاد سید سلمان شاہ گیلانی صاحب بھی آن لائن ہمارے ساتھ، سید عمر گیلانی صاحب ہیں، شعیب چیما صاحب ہیں، سہیل چیما صاحب ہیں، تھینک یو بردرز، اور شہزاد سرور صاحب ہیں، تھینک یو، اور ایک منٹ،
ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਸ਼ਹਾਦਤ ਖਾਨ ਲਖਵੀ ਰਾਣਾ, ਸੁਲਤਾਨ ਖਾਨ ਲਖਵੀ ਰਾਣਾ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਬੱਲੇ ਜੀ ਬੱਲੇ ਰਾਣਾ ਸ਼ਾਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਥੈਂਕ ਯੂ ਉਸਤਾਦ ਸੈਦ ਸਲਮਾਨ ਸ਼ਾਹ ਗਿਆਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਔਨਲਾਈਨ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਗਿਲਾਨੀ ਗਰੁੱਪ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਪਾਇੰਦਾਬਾਦ। ਓਕੇ ਬ੍ਰਦਰਸ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਜੀਏਗਾ ਜੋ ਵੀ ਗਿਲਾਨੀ ਗਰੁੱਪ ਕੇ ਮੈਂਬਰ ਹੈ। ਸ਼ਹਿਰ ਫਰੀਦ ਕੇ ਹਮਾਰੀ ਪਹਿਲੇ ਦੂਆਦਾਰ ਜੀਤ, ਥੈਂਕ ਯੂ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਹਮ ਜੀਤੇਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਮ ਜੀਤੇਂਗੇ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਬ੍ਰਦਰਸ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਪਾਣੀ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਪਾਣੀ।